ایک دسواں حق ہے عورتوں کا حق. اسلام نے عورتوں کو بہت ساری عزت دی ہے، الگ الگ طرح کی عزت دی ہے، عزت کے ساتھ ان کی طرف دیکھنے سکھایا ہے، اور یہ تمام چیزیں ہمیں سکھایا گیا ہے، تو اس کے اندر فرق نہیں کیا گیا ہے کہ مسلم ہے یا غیر مسلم ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا سورہ نور میں سورہ 24 آیت نمبر 30، قل للمومنین، کہہ دو ایمان والے مردوں سے، یغضوا من ابصارہم، اپنی نظروں کو نیچی رکھیں. مطلب وہ بے حیا طور پر، غلط طور پر عورتوں کی طرف دیکھنا انہیں اس طرح سے نہیں دکھایا سکتا، اپنی نظروں کو نیچی کرو. ویحفظوا فروجہم، اور اپنی پاکیزگی کی، اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کرو. تو اسلام نے یہ سکھایا، یہاں تک کہ مستدرک حاکم میں حسن سند سے حدیث ملتی ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا سے جانے سے پہلے کہا میں تمہیں خاص تاکید کرتا ہوں، دو کمزوروں کے تعلق سے خاص تاکید کرتا ہوں، مرنے سے پہلے خاص تاکید کی. اس میں سے ایک ہے یتیموں کے تعلق سے اور ایک ہے عورتوں کے تعلق سے. اس میں فرق نہیں کیا کہ عورتوں میں صرف مسلم خواتین ہیں یا غیر مسلم بھی، ساری عورتوں کے تعلق سے اسلام نے ان کی عزت کی، ان کی پاکیزگی کی، ان کے مقام کا احترام کیا ہے، ان کی عزت سکھائی ہے.